بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق خلق الإنسان علمه البيان بسم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں 30 دن 6 ٹیمز 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاک اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نیم ہوگا جس نے جو کرنا تھا کر لیا لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا گیم شو ایسے چلے گا رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں